प्यारे बच्चों, रियाजी की इस क्लास में हम आपका इस्तकबाल करते हैं। आज से हम लोग रियाजी की नई सीरीज शुरू कर रहे हैं, जिसमें हमारे जमा शशुम की जो रियाजी है उसको हम फोकस करेंगे। जमा शशुम की रियाजी क्यों हम फोकस कर रहे हैं? क्योंकि अगर आप जमा शशुम की जो रियाजी है आगे की जमातों की रियाजी की बुनियाद है। अगर आप जमात हफ्तोम, हश्तोम या नहोम, दहोम या 11वीं 12वीं जो भी जमातों में अगर रियाजी पढ़ना चाहते हैं और अपनी रियाजी को मजबूत करना चाहते हैं, तो हमें जमात शशुम की रियाजी से हमको क्या करना पड़ेगा? शुरुआत करना पड़ेगी। तो चाहे आप किसी भी जमात में हो, आपके लिए ये सिलसिला कारआमद रहेगा। हम लोग शशुम जमात की रियाजी को फोकस करेंगे, उसमें जो भी तस्वुरात आए हुए हैं उस पर हम लोग तफसील से एक पूरी सीरीज़ ये वीडियो की हम लोग यहाँ पर बनाने वाले हैं, तो आप हमारे साथ रियाजी सीख सकते हैं। सबसे पहली बात है कि आप यहाँ पर वीडियो को रोकें। यहाँ पर एक क्यूआर कोड आपको नज़र आ रहा है, आप इस क्यूआर कोड को स्कैन करें। ये हमारे व्हाट्सएप चैनल का क्यूआर कोड है। आपको इस चैनल पर रियाजी के इस वीडियो की लिंक मिलती रहेगी, तो आप हमारे चैनल से जुड़ जाएं ताकि आप हमारे साथ रियाजी को सीख सकें। इस YouTube चैनल पर रियाजी के अलावा भी साइंस के भी वीडियोस अभी हैं कुछ, और आगे भी और कुछ वीडियोस हम लोग बनाएंगे आपके लिए। हम बुनियादी तस्वुरात पर आसान करके आपको रियाजी और साइंस सिखाने की हम लोग कोशिश करेंगे। तो जाहिर बात है, आपको इस वीडियो को रोक रोक कर देखना है। आप अपने साथ पेन, पेंसिल, बयाज लेकर बैठें और जहाँ ज़रूरी है वीडियो को रुकाएं, लिखें, और जैसे भी वीडियो के अंदर जो भी हिदायतें दी गई हैं उस पर आप क्या करते चलें? अमल करते चलें। तो ये जो सिलसिला आज से हम शुरू कर रहे हैं, उसमें सबसे पहले हम लोग सीखने वाले हैं कि इल्म हिंसा के बुनियादी तस्वुरात क्या क्या हैं। तो इस वीडियो में हम क्या सीखेंगे, इस सिलसिले में हम क्या सीखेंगे, यानी जब ये वीडियो का सिलसिला चलेगा, ये तो इस हिस्से का पहला, सिलसिले का पहला वीडियो है। आगे भी और वीडियो आएंगे। तो इस पूरे सिलसिले में हम क्या क्या सीखने वाले हैं? जैसे हम नुक्ते के बारे में सीखेंगे, ख़त किसे कहते हैं ये सीखेंगे, ख़िते ख़त से क्या मुराद है इसको हम समझेंगे, शुआ क्या होती है उसे हम देखेंगे, मुस्तवी क्या है उसे समझेंगे, मुतवाज़ी ख़ुतूत और तक़ातो ख़ुतूत ये क्या होते हैं इसको भी हम समझने की कोशिश करेंगे। आज के ये पहला वीडियो है। इस वीडियो में हम 3 तस्वुरात को हम समझने की कोशिश करने वाले हैं। वो 3 तस्वुरात कौन कौन से हैं? नुक्ता, ख़त और क़िते ख़त। इसको हम समझने की कोशिश करेंगे। तो जैसा मैं बार बार कह रहा हूँ, अगर आपने अभी तक नोटबुक, पेन, पेंसिल, बयाज नहीं ली है तो जल्दी से आप क्या कीजिए, पहले पेन पेंसिल ले लीजिए और हमारे साथ रियाजी सीखने के लिए तैयार हो जाइए। ठीक है, चलिए। अब आप ज़रा गौर से देखिए, बाजू की शक्ल में आप क्या देख रहे हैं? आप क्या देख रहे हैं? वीडियो को रुकाकर इस शक्ल को, इस चौकोन में आप क्या नज़र आ रहा है आपको? ज़रा गौर करके बताइए मुझे। कमेंट में भी आप लिख सकते हैं कि आपने यहाँ पर क्या देखा है, क्या नज़र आ रहा है बाजू की शक्ल को गौर से देखने के बाद। तो आपको 4 ऐसे टिप टिपके जिसे कहते हैं ना, टिपके भी कहते हैं, ऐसे दिख रहे हैं, दिख है ना? तो क्या है? इन्हें नुक्ते कहते हैं। नुक्ता यानी क्या? तो अगर आप अपना पेन लें या पेंसिल लें, जैसा अभी रेड कलर का मेरा पेन है समझ लो, और पेन पेंसिल की नोक अगर आप कागज़ के ऊपर रख देते हैं, तो उससे जो निशान बनता है उस निशान को नुक्ता कहते हैं, है ना? आप करके देखिए, वीडियो रुकाइए, यहाँ पर अपने पेन को अपने पेज पर लगाइए, बन गया निशान। ये उसी शक्ल को हम क्या कहते हैं, उसी निशान को हम क्या कहते हैं? नुक्ता कहते हैं। ठीक है, समझ रहे हैं आप लोग? आसान चीज़ है। पेन या पेंसिल की नोक से या प्रकार की नोक से या कोई भी चीज़ की अगर आप उसको ऐसे निशान लगाएं छोटा सा, उसको हम क्या कहते हैं? नुक्ता कहते हैं। ठीक है। अब नुक्तों को जैसे नाम दिए जा सकते हैं, जैसे हमारे नाम हैं, जैसे मेरा नाम ख्वाजा मोइनुद्दीन है, आपका नाम और कुछ होगा, तभी अब कौन सा नुक्ता है? जैसे अब यहाँ पर 4 नुक्ते हैं, तो 4 नुक्तों को हम नामों से भी जाहिर कर सकते हैं। जैसे आप ये देख रहे हैं, ये नुक्ता कौन सा रहेगा? फिर एम है, इसको क्या नाम दिया गया है? एम है। नुक्तों के नाम देने के लिए एक उसूल है, उसको याद रखें। जब भी आप किसी नुक्ते का नाम दे रहे हैं, उसे अंग्रेजी के बड़े हुर्फों में लिखा जाता है, जिसे हम कैपिटल लेटर्स कहते हैं। देखो, है ना, अंग्रेजी के जो हुर्फ हैं 2 तरीके से लिखे जाते हैं।
ایک تو اسمال لیٹرز اور ایک کیپیٹل لیٹرز ہوتے ہیں. تو جب بھی نقطوں کا آپ نام لکھ رہے ہیں، کسی بھی نقطے کا نام لکھ رہے ہیں، تو آپ اس کو یاد رکھیں کہ نقطوں کے نام جو ہے انگریزی کے بڑے حروف میں لکھا جاتا ہے. اب اس کو پڑھیں گے کیسے؟ اگر ہم بازو کی شکل ہم دیکھتے ہیں تو یہاں پر کتنے نقاط ہیں؟ 4 نقاط ہیں. دیکھو اگر ایک ہے تو اس کو ہم کیا بولتے ہیں؟ نقطہ کہتے ہیں، اور زیادہ ہیں تو انہیں ہم نقاط کہتے ہیں. تو اس بازو کی شکل میں کتنے نقاط ظاہر کیے گئے ہیں؟ 4 نقاط ظاہر کیے گئے ہیں. کون کون سے نقاط ہیں؟ تو ہم اس کو ایسے پڑھیں گے. پہلا یہ جو نقطہ ہے اس کو ہم بولیں گے نقطہ ایم. اس نقطے کو کیا نام دیا گیا ہے؟ نقطہ او. اس کو کیا نام دیا گیا ہے؟ نقطہ آئی اور نقطہ این. اس طریقے سے اس کے نام ہم کیا کرتے ہیں؟ پڑھتے ہیں. تو اس سمجھ میں آیا آپ کو کہ نقطہ کسے کہتے ہیں، نقطوں کے نام کیسے دیے جاتے ہیں؟ اس کو ہم نے سمجھنے کی کوشش کی ہے. اب آپ کیا کریں گے؟ یہاں پر ویڈیو رکائیں گے اور یہ جو آپ کے اسکرین پر دکھ رہا ہے اسے لکھیں گے اور شکل بھی بنائیں گے. ٹھیک ہے؟ اور اپنے اسکول کے واٹس ایپ گروپ پر آپ جو بھی لکھ رہے ہیں اس کو آپ کیا کریں؟ شیئر کرتے چلیں. ٹھیک ہے، آگے بڑھتے ہیں. اب آپ کو عمل کر کے دیکھنا ہے. کیا کرو؟ ایک کاغذ لو، اس پر پینسل سے نشان لگاؤ اور اس کو نام دو. کیا بنے گا؟ پینسل کا نشان لگانے کے بعد نقطے بنیں گے، تو اس نقطوں کو نام دو. تو اسی طرح سے آپ کیا کریں؟ مزید نقطے بنائیں اور انہیں نام دیں اور ان نقطوں کو پڑھیں. کم از کم 10 نقطے آپ بنائیں، ان نقطوں کو نام بھی دیں اور ان کو پڑھیں. ٹھیک ہے؟ ایسا ہی آپ پریکٹیکل کر کے کیا کریں؟ اپنی بیاض میں لکھیں. چلیے آگے بڑھتے ہیں. اگلا تصور جو ہے ہم پڑھنے والے ہیں، ذرا یہ شکل کو دیکھو آپ. یہاں پر 2 نقطے بنے ہوئے. دیکھو یہ میں یہاں بتا رہا ہوں آپ کو، یہ کون سے نقطہ ہے؟ نقطہ ایم اور یہ نقطہ این ہے. اگر ہم کیا کریں؟ یہ 2 نقطوں کو ملا دیں. 2 نقطوں کو ہم نے ملا دی. لکیر بنی کہ نہیں بنی؟ ایک لکیر بن گئی ہے نا. اب ذرا غور کرو آپ کہ بھئی 2 نقطوں کو ملا دیے، ایک لکیر بن گئی. کیا اس لکیر کو ہم آگے بڑھا سکتے ہیں؟ آپ کے بیاض میں اگر جگہ ہے تو آپ بڑھا کے دیکھیے کتنا بڑھا سکتے ہیں آپ. ٹھیک ہے؟ تو کہاں تک بھی آپ کے بیاض میں جتنی جگہ ہے اتنی بڑھا سکتے ہیں آپ. بڑھا سکتے کہ نہیں بڑھا سکتے؟ جیسا میرے پاس اگر جگہ ہے میں اس کو آگے بڑھا رہا ہوں، ہے نا. دیکھو کہاں تک آگے میرے پاس، جہاں جگہ ختم ہے وہاں تک تو میں بڑھا سکتا ہوں. اگر یہی لکیر آپ زمین پر اگر بناتے ہیں تو پھر اس کو کتنا بڑھا سکتے ہیں آپ اس کو کہیں تک بھی ظاہر کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے؟ کتنا بھی اس کو بڑھا سکتے ہیں. تو اب دیکھیے یہاں پر ایک اور شکل آپ کے سامنے آ گئی. کیا ہے وہ؟ ایکس اور وائی دیا گیا ہے اور یہاں پر تیر کے نشان، اس لکیر کے آگے تیر کے نشان ظاہر کیے گئے ہیں. مطلب کیا ہے اس کا؟ اس لکیر کا مطلب، اس تیر کے نشان کا مطلب یہ ہے کہ یہ اس لکیر کو ہم کہاں تک بھی بڑھا سکتے ہیں، ہے نا. کیونکہ آپ اس کے باہر جائیں گے تو آپ کیا ہو جائیں گے؟ سلائڈ کے باہر جا سکتے ہیں آپ کے اسکرین کے باہر جا سکتے ہیں، کہیں تک بھی اس کو آپ کیا کر سکتے ہیں؟ بڑھا سکتے ہیں. ٹھیک ہے؟ ایسی شکل کو ہم خط کہتے ہیں. ایسی لکیر جسے دونوں جانب لامحدود بڑھایا جا سکتا ہے. لامحدود کا مطلب ہوتا ہے جس کی کوئی حد نہیں ہے، جس کی کوئی حد نہیں ہے. حد رہنا مطلب کیا؟ رکاوٹ ہے نا. تو ایسی لکیر جسے دونوں جانب کہیں تک بھی بڑھایا جا سکتا، اس شکل کو ہم خط کہتے ہیں. ٹھیک ہے؟ سمجھ آ رہا ہے آپ کو یہاں تک؟ اگر آپ کو کوئی چیز نہیں سمجھ میں آتی ہے تو کمنٹ میں لکھیں. کمنٹ میں لکھنے سے کیا ہوگا؟ آپ کے جو شک شبات ہیں، ڈاؤٹس ہیں، اس کو ہم کلیئر کرنے کی کوشش کریں. ٹھیک ہے؟ جیسے ہم نقطوں کے نام دے رہے تھے، ایسے ہی ہم خط کو بھی نام سے ظاہر کر سکتے ہیں. تو خط کو انگریزی کے چھوٹے حروف سے ظاہر کیا جاتا ہے. دیکھیے جیسے یہاں پر دیکھیے پی لکھا ہوا ہے، یعنی یہ جو شکل آپ دیکھ رہے تھے اس کو آپ خط پی کہہ سکتے ہیں. خط کو کون سے چھوٹے حروف سے نام دیا جاتا؟ یا اس کا خط کو نام دینے کا ایک اور طریقہ ہے، اگر اس خط پر کوئی 2 نقاط موجود ہیں، ان 2 نقاط سے بھی اس خط کو ظاہر کر سکتے ہیں. جیسے مثال کے طور پہ اگر آپ اس خط کی بات لے لیں تو یہاں پر دیکھیے اس خط پر نقطہ ایم ہے اور اسی خط پر نقطہ این ہے. تو اس لیے اس خط کو ہم خط ایم این اس طرح سے بھی کیا کر سکتے ہیں؟ ظاہر کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے؟ سمجھ رہے ہیں آپ بات کو؟ 2 طریقے سے ہم خط کے نام دے سکتے ہیں.
ایک تو ایک حرفی نام ہے جو انگریزی کے چھوٹے حرف سے ظاہر کیا جاتا ہے، ایک تو دو حرفی نام ہے، وہ خط پر واقع کسی بھی دو نقاط کی مدد سے اس خط کے نام کو بھی ہم کیا کر سکتے ہیں، ظاہر کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. جیسے اس خط کی بات آپ لے لیں، جو یہ ایکس اور وائی والا جو خط آپ کے سامنے ہے، اس خط کی اگر ہم بات لے لیں تو اس کو ہم کیسے، اس کو نام کیسے دیں گے؟ آپ کیا کیا نام دے سکتے ہیں اس کو؟ ایک تو آپ اس کو خط پی بھی کہہ سکتے ہیں، یا خط ایکس وائی بھی کہہ سکتے ہیں، یا خط وائی ایکس بھی کہہ سکتے ہیں. ٹھیک ہے، اس کو آپ کو یاد رکھنا ہے. تو خط کے نام کیسے دے سکتے ہیں، سمجھ رہے ہیں آپ لوگ؟ پی بھی کہہ سکتے ہیں جو انگریزی حرف کا چھوٹا ہے. اب اس خط کو بھی آپ کو ایک نام ایسے دے سکتے ہیں، سمجھ لو آپ اس کو ایل نام دے دیے، ہے نا، اسمال لیٹر والا ایل نام دے دیے اس خط کو آپ. تو یہ خط ایل ہوا، یا اس کو ہم خط ایم این بھی کہہ سکتے ہیں، یا خط این ایم بھی کہہ سکتے ہیں. اس طریقے سے خط کو کیا کر سکتے ہیں، نام دے سکتے ہیں. ریاضی میں جب بھی ہم خط کے بارے میں پڑھ رہے ہیں تو اس کا مطلب ہوتا ہے ایک مستقیم خط ہی ہے. اب دیکھیے، اگر میں ایک خط یہ بھی بنا رہا ہوں، آپ نے پڑھا ہوگا تیسری چوتھی جماعت میں. ٹھیک ہے، یہ بھی تو ایک خط ہے، اس کو منحنی خط کہتے ہیں، ہے نا، یہ منحنی خط ہے. لیکن جب بھی ہم ریاضی کی بات کرتے ہیں تو ہم اس خط کی بات نہیں کرتے، بلکہ ایسے سیدھے مستقیم خط کی بات کرتے ہیں. مستقیم کا مطلب ہوتا ہے سیدھا. ٹھیک ہے، سیدھا خط. جیسے اب یہ خط تقریباً سیدھا ہے، جیسے اگر آپ پٹی سے بناتے ہیں تو وہ سیدھا خط کہلائے گا. ٹھیک ہے. تو ریاضی میں آپ یاد رکھیں، جب بھی خط کی بات آتی ہے تو اس کو ہم کیا کہتے ہیں، مستقیم خط ہی سمجھنا ہے اس کو. یعنی منحنی خط رہیں گا کیا، ٹیڑھا بنگا رہیں گا کیا؟ نہیں، ٹیڑھا بنگے سے مراد ایسے مڑا ہوا، ایسے، ہے نا. ٹھیک ہے، آڑے ترچھے خط ہو سکتے ہیں، وہ بھی خط مستقیم خط ہی ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. یہاں پر آپ کیا کریں گے، ویڈیو کو روکیں گے اور یہ جو شکل بنائی گئی ہے اسے بھی لکھیں گے، اور یہ بازو میں جو اس کے لکھا گیا ہے وہ بھی لکھیں گے. ٹھیک ہے. اب آگے بڑھتے ہیں. اب نئی چیز ہم لوگ سیکھنے والے ہیں، خطۂ خط. خطۂ خط سے کیا مراد ہے؟ خطۂ خط کس کو بولیں گے؟ تو قطع یہ اردو لفظ ہے، اس کا مطلب ہوتا ہے ٹکڑا. خطے کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ ٹکڑا. ٹھیک ہے، بولیے میرے ساتھ، خطے کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ ٹکڑا. ٹھیک ہے. جیسے مثال کے طور پر ریاضی میں اکثر سوالات آتے ہیں، دیکھو آپ نے سنا ہوگا خطۂ اراضی یعنی زمین کا ٹکڑا. ٹھیک ہے. ایسے ہی خطۂ خط یعنی کیا ہوگا پھر؟ ایسے خطۂ خط یعنی خط کا ٹکڑا. ابھی ہم نے سے پہلے خط کو پڑھا ہے. اب اس خط کا اگر کوئی ایک حصہ آپ لے رہے ہیں تو وہی کیا کہلائے گا؟ خطۂ خط کہلائے گا. ٹھیک ہے. خط تو ہم نے دیکھے کہ وہی لامحدود ہوتا ہے دونوں جانب. تو کسی لامحدود خط کا اگر ٹکڑا آپ لے رہے ہیں تو اسے ہم کیا کہتے ہیں؟ خطۂ خط کہتے ہیں. ٹھیک ہے. جیسے بازو کی شکل اگر ہم دیکھتے ہیں یہاں پر، ٹھیک ہے، تو اس میں دیکھیے کون سا خط ہے، یہ ایل ہے. ٹھیک ہے، یہ خط ایل ہے جو دونوں جانب کیا ہے؟ لامحدود ہے. ٹھیک ہے. اب خط ایل ہے، اس کا ٹکڑا کون سا لیا گیا؟ ایم اور این. یہاں تک خط کا ایک ٹکڑا ہم لوگوں نے ظاہر کیا ہے، اس لیے ایم این کو کیا کہیں گے؟ خطۂ خط کہیں گے. ٹھیک ہے. تو خطۂ خط یعنی کسی لامحدود خط کا ٹکڑا. اس کو ہم خطۂ خط ایم این بھی کہہ سکتے ہیں، یا خطۂ خط این ایم بھی کہہ سکتے ہیں. ٹھیک ہے. آپ یاد رکھیے، خطۂ خط کے لامحدود نہیں ہوتا خطۂ خط، بلکہ اس کے اختتامی نقاط ہوتے ہیں. جیسے یہاں پر این اور ایم، یہ خطۂ خط کے اختتامی نقاط ہیں، نقطے ہیں. اختتام بنا ہے ختم ہونے سے. اختتام یعنی کیا؟ ختم ہونا. اختتامی نقطے یعنی کیا؟ جہاں پر خطۂ خط ختم ہو رہا ہے نا. اب یہ ایم سے شروع ہوا خطۂ خط اور این پر ختم ہوا، اس لیے نقطہ این اور نقطہ ایم کیا کہلائیں گے؟ خطۂ خط ایم این کے اختتامی نقاط کہلائیں گے. سمجھ رہے ہیں آپ لوگ بات کو؟ تو اس کا مطلب کیا ہوا؟ جب خطۂ خط کے اختتامی نقاط ہیں تو خطۂ خط کو ہم آگے نہیں بڑھا سکتے. خطۂ خط کی لمبائی کیا ہوتی ہے؟ محدود ہوتی ہے، مطلب طے شدہ ہوتی ہے. خطۂ خط کی لمبائی کی حد ہوتی ہے. ٹھیک ہے. خط کو آگے بڑھا سکتے ہیں آپ کس کے بھی، اس لیے خط کے اختتامی نقاط ہوتے ہیں کیا؟ نہیں ہوتے. سمجھ رہے ہیں کیا آپ؟ اب بازو کی اگر ہم شکل دیکھتے ہیں تو دیکھو یہ بھی کیا ہے؟ خطۂ خط ایکس وائی ہے نا، جو خط پی کا کیا ہے؟ حصہ ہے. ٹھیک ہے. سمجھ رہے ہیں آپ لوگ؟ تو خطۂ خط کی لمبائی کیا ہوتی ہے؟ محدود ہوتی ہے.
तो यहाँ पर भी आप वीडियो रुकाइए और उसे देखकर क्या कीजिए, सारी चीज़ें लिखिए, शक्लें भी बनाइए। ठीक है, अब आपको क्या करना है, अमल करके देखना है। अपनी बयाज में क्या करो, ये 4 खत बनाओ, उनको नाम दो, MLTO, ये खत बनाओ। देखो छोटे हर्फ से नाम देना है। खत कहा जा रहा है, इसका मतलब उसकी लंबाई क्या रहेंगी, लामहदूद रहेंगी। तो इसका उसको जाहिर करने के लिए क्या करेंगे आप, तीर के निशान लगाएंगे, है ना। तीर के निशान से क्या कर सकते हैं आप, खत को जाहिर कर सकते हैं। ठीक है, जैसे इसका मतलब ये हो गया खत O, ये हो गया। अब क्या कीजिए, नीचे कुछ लंबाइयाँ दी हुई हैं, उस लंबाई के खिते खत बनाइए। अब 12 सम का खिते खत आपको बनाना है, आपको पट्टी लेना पड़ेंगी और 12 सम का उसके ऊपर लिखना है। उसके अख्तितामी नुक्तों के नाम भी लिखना पड़ेंगे आपको, है ना, और उनके नाम भी लिखो। और कैसे लिखेंगे उसके नाम, खिते खत, जो भी आप नाम दे रहे हैं, समझो AB या BA, ऐसे भी नाम हो सकता है, तो उसका नाम आप क्या करें, लिखें। ठीक है, तो ये करने के बाद आप ज़रूर अपने ग्रुप पर क्या करें, होमवर्क आपका भेज दें ताकि टीचर देख सके। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। इस चैनल पर आप रियाजी आसान से सीखेंगे, और हम लोग एक सीरीज़ पूरी चला रहे हैं। अगर आपको हमारे ये वीडियो पसंद आते हैं तो आप इसको ज़रूर लाइक करें। वीडियो को लाइक करना क्यों ज़रूरी होता है, ताकि वो ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों तक वो वीडियो क्या हो सके, पहुंच सके। अगर आप वीडियो को लाइक करते हैं तो कई बच्चों तक वो वीडियो क्या होता है, पहुंचता है। इसलिए उस पर लाइक करें। जो चीज़ें आपको समझ नहीं आई हैं वो कमेंट में ज़रूर लिखें, या और भी लिख सकते हैं आपके भी, हमको ये चीज़ समझ में नहीं आई या ये चीज़ समझ में आई है, तो आप कमेंट ज़रूर करें। और अपने दोस्तों के साथ, अपनी सहेलियों के साथ या अपने स्कूल के ग्रुप पर इस वीडियो को शेयर करें। जब तक आप इसको शेयर करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे हमारे साथ क्या करेंगे, सीख पाएंगे। आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। अगले पार्ट में हम लोग इसका अगला हिस्सा हम लोग सीखेंगे। थैंक यू।